السلام علیکم ناظرین، میں محمد سلیمان ملک اے بی نائن نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. بڑی مسرت و شادمانی کے ساتھ یہ بتایا جاتا ہے کہ 27 فروری بروز جمعرات بعد نماز عشاء بمقام مسجد نور سائڈ 3 نزد ہائیٹیک ہوٹل بورا بنڈا میں ایک عظیم الشان فقید المثال عظمت اہل بیت و جشن غریب نواز و دستار بندی کانفرنس منایا جا رہا ہے، جس میں مدرسہ فیضان عائشہ للبنات کے 4 حفاظ کرام کی مستند و متبرک و مقدس علماء کرام کے ہاتھوں دستار بندی کی جائے گی. اور اس جلسے کی سرپرستی حضرت پیر طریقت رہبر راہ شریعت و واسع علم و معرفت حضرت علامہ و مولانا میر سید رضوان صاحب قادری خانقاہ واحدیہ بلگرام شریف یو پی فرمائیں گے. اور اس جلسے میں خصوصی خطاب عالمی شہرت یافتہ خطیب ناشر مسلک اعلیٰ حضرت حضرت علامہ و مولانا فیضان رضا جمالی صاحب کا خصوصی خطاب نایاب ہوگا. اور شعراء کرام میں عالمی شہرت یافتہ مداح خیر الانام مداح شاہ ہدا حضرت علی جناب شبیر برکاتی ساؤتھ افریقہ اور ان کے تمام برادران اپنے رنگ میں نعتیہ کلام سنانے کی سعادت حاصل کریں گے. اور نیز خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ اس جلسے میں جتنے بھی شرکا حضرات ہوں گے ان کے ناموں کے بیچ میں قرآن اندازی کی جائے گی، اور جس قرآن اندازی کے ذریعے میں دو خوش نصیب مسلمانوں کو عمرہ کرایا جائے گا. لہذا کثیر غوث و خواجہ و رضا کے دیوانوں سے کثیر تعداد میں شرکت کی گزارش کی جاتی ہے. السلام علیکم. السلام علیکم، میں خواجہ غریب نواز دلپر سوسائٹی پریسیڈنٹ ہوں. میرا نام پیارے بابو خان ہے. ہمارے ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین صاحب کا بہت ساتھ رہتا ہے، جلسے کی نگرانی ہو یا جلسے کا پورا جو بھی ہے بہت سہیوگ ہے ان کا، اور وہ ہمارے چیف گیسٹ ہیں، اور چیف گیسٹ نہیں ہمارے بڑے بھائی ہیں، اور سارا ان کی نگرانی میں ہوتا ہے. اور ہم یہ جلسہ کم سے کم 15 سال سے کرتے ہیں. ہمارے نوجوان جتنے محلے کے لوگ ہیں سب مل کے خواجہ غریب نواز دلپر سوسائٹی کے نام سے خواجہ غریب نواز کانفرنس کرتے ہیں، اس میں دستار بندی ہوگا. اور سب سے بڑی بات ہے ساؤتھ افریقہ سے شبیر برکاتی اتنے مشہور شاعر جو مطلب ہمارے حیدرآباد میں پہلی دفعہ آ رہے ہیں، ان کو ہم نے بلایا ہے. اور دوسری بات کیا ہے، جو خرن دازی کے ذریعے ہم لوگ جو مہمان آئیں گے جلسہ سننے کے لیے، ان سے کوئی فیس نہیں لیا جائے گا، کوئی ٹوکن کا پیسے نہیں لیا جائے گا. کاؤنٹر لگے گا گیٹ کے پاس، وہاں پہ آپ اپنا نمبر موبائل نمبر اور نام لکھنا ہے، اور ایک ٹوکن باکس رہے گا اس میں ڈال دینا ہے. جس کا نصیب میں وہ ٹوکن اٹھا اس کو عمرہ ہم لوگ فری بھیجیں گے. ایگزٹ ٹور اور ٹریولس کے ذریعے سے ہم اور ہمارے سب لوگ سے ہم اپیل کرتے ہیں، ہم اپنی کمیٹی کے طرف سے لوگوں سے درخواست کرتے ہیں کہ جلسہ گاہ میں جتنا سے زیادہ تعداد میں آئے. پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کس کی نصیب میں اپنا گھر اور اپنا مہمان بنا رہے. بہت بہت شکریہ، اور ہم ڈپٹی میئر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جو ان کا ساتھ ہمارے ساتھ رہتا ہے.